من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق وبالقاسم. بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. ہم علم و یقین کے عنوان پر گفتگو کر رہے ہیں، یہ ہماری چوتھی تقریر ہے اور کل پانچویں اور آخری تقریر ہوگی. جہاں جہاں احباب مجھے سن رہے ہیں ان کو یقیناً یہ سلسلہ گفتگو یاد ہوگا کہ علم جہاں کمال پر پہنچتا ہے وہاں ہر متشابہ خود محکم ہو جاتا ہے، اور جہاں جہل اپنی حدوں میں باقی رہتا ہے وہاں ہر محکم متشابہ نظر آتا ہے. متشابہ وہی جہاں شبہ ہو، شک ہو، کہ یہ بھی معنی ہے، یہ بھی مطلب ہے. الفاظ اس طرح سے بھی صرف ہو سکتے ہیں، الفاظ کے معنی یوں بھی ہو سکتے ہیں، حکم یہ بھی دیا جا سکتا ہے، حکم یوں بھی آ سکتا ہے. تو متشابہ بنانا محکم کو، محکم کے معنی وہ کہ جہاں مطلب ایک ہی ہو، محکم کو متشابہ بنانا ظاہر ہے کہ جہل کا کام ہے کہ جو شبہات میں پرورش پا کر اپنے زنگالود آئینے میں آیات قرآنی کو دیکھے. ظاہر ہے کہ میں چونکہ ایک اہم مسئلے پہ گفتگو کر رہا ہوں، اس لیے کم از کم نوجوان طبقہ اس گفتگو کو محفوظ رکھے. آج میں یہی سمجھاؤں گا مگر تھوڑی سی تمہید کے ساتھ. میرے مولا و آقا اسد اللہ الغالب علی ارشاد فرماتے ہیں: العلم و علمان. علم کی دو قسمیں ہیں، مسموع و مطبون. ایک وہ جو سنا جائے، ایک وہ جو دل میں اتر جائے.
مولا فرماتے لم ينفع المسموع اذ لم يكن المطبوع اور سنا ہوا علم فائدہ نہیں پہنچاتا جب تک کہ علم کو دل قبول نہ کر لے ذریعہ علم سماعت ہے سن رہے ہیں آپ ذریعہ علم سماعت ہی ہے اور سب سے پہلا ذریعہ علم سماعت اس کے بعد بصارت ہے پہلے انسان سن کے علم حاصل کرتا ہے آج کائنات کے متعلق جو آپ کو علم ہے نا وہ سب سنا ہوا علم ہے آپ نے دیکھا نہیں آپ نے دیکھا نہیں بہت سے لوگ ایسے ہیں جو شاید اپنے شہر سے باہر بھی کہیں نہیں جا سکے مگر ان کو امریکہ کا علم ہے یورپ کا علم ہے ان کو چین کا علم ہے روس کا علم ہے بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جنہوں نے صحیح معنی میں اپنے آپ کو کبھی ہوائی جہاز میں بیٹھے ہوئے نہیں پایا مگر علم ہے ان کو کہ اس طرح سے اڑتا ہے اس طرح سے پرواز کرتا ہے تو سارا علم سماعی ہے سنا ہوا ہے پہلے کانوں سے آتا ہے علم اور اس کے بعد اگر تجربہ بڑھے اور انسان کا دل اس کو قبول کرنا چاہے تو علم مسموع علم مطبوع ہو جاتا ہے کہ دل نے قبول کیا دل نے قبول کیا تو اس طرح سے وہ علم جس کو دل قبول کر لیتا ہے وہ اسی وقت دل قبول کرتا ہے جبکہ شکوک ہٹیں شبہات ہٹیں جبکہ انسان قدم قدم پر یقین سے نزدیک ہوتا جائے کہ اب یقین آیا اور یقین آیا اور یقین آیا جتنا یقین ہوگا سنا ہوا علم دل میں اترے گا اگر یقین نہیں ہے فقط شک ہی شک ہے تو سنا ہوا علم ہے اس کان سے داخل ہوا اس کان سے باہر ہو گیا سنا ہوا علم دل میں جگہ پاتا ہے یقین کے ساتھ اس لیے جس علم کے ساتھ یقین ہو وہ ذرا سا صحیح بہت علم نہیں ذرا سا علم صحیح مگر یقین کے ساتھ ہو تو اس کو عزت کی نظر سے دیکھو اس کو عزت کی نظر سے دیکھو اس لیے کہ وہی علم کام کا ہے وہی علم کام کا ہے جو ذرا سا صحیح مگر یقین کے ساتھ یقین کے ساتھ ہے بہت ذرا سا علم ہے مگر یقین ہے مگر یقین ہے تو آپ نے تجربے میں اپنے دیکھا ہوگا کہ لاکھوں افراد گزرتے ہیں ذرا سا علم یقین نہ آگ نے ان کو جلایا نہ لوہے نے ان پہ اثر کیا ذرا سا علم ہے بہت زیادہ نہیں ان کو ممکن ہے کہ مبادیات کا بھی علم نہ ہو ممکن ہے عامۃ البلوا کے مسائل بھی ان کو یاد نہ ہو مگر ذرا سا علم اور یقین اس ذرا سا علم اور یقین نے ان کی زندگی میں ایک انقلاب پیدا کر دیا ایک انقلاب پیدا کر دیا تو ہمیشہ یاد رکھیے یہ قلیل و کثیر کی بحث بڑی اہم بحث ہے قرآن ذری سی چیز ذرا سی بات ذرا سی گنتی بہت کم لوگ یہ اس طرح کے الفاظ آئیں تو آپ یہ نہ سمجھنا کہ ان کی کوئی ویلیو نہیں ہے ان کی کوئی وقت نہیں ہے اس لیے کہ اللہ کے شکر گزار بندے بھی قلیل ہیں بہت کم شکر گزار بندے ہیں اکثریت ناشکری ہے اکثریت ناشکر گزار ہے اس لیے شیطان نے بھی جب ذات واجب کی بارگاہ میں یہ عرض کیا کہ سب کو بہکاؤں گا تو اس نے کہا لا تجد اکثرہم شاکرین ان کی اکثریت کو تو شکر گزار نہیں پائے گا تو ذات واجب نے انکار نہیں کیا کہ تو جھوٹا ہے ذات واجب نے کہا تو سچ کہتا ہے قلیل من عبادی الشکور بہت کم بندے میرے شکر گزار ہیں
اسی طرح سے جب پیغمبر شریعت لے کر آیا تو پیغمبر سے کہا گیا لا تطیع اکثر من فی الارض یضلوک عن سبیل اللہ، خبردار اکثریت کی اطاعت نہیں کرنا ورنہ تجھے یہ بہکا دیں گے، راستے سے ہٹا دیں گے. تو پتہ چلا کہ قرآن مجید میں بھی یہ قلت و کثرت کو اہمیت دی گئی ہے، اہمیت دی گئی ہے. میں نے ایک واقعہ آپ سے بیان کیا تھا اور اس واقعے کو میں کبھی کبھی دہراتا جاتا ہوں، اس لیے کہ نوجوان طبقہ مختلف دنیا کے مصروفیات میں الجھ کر کبھی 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 اس منزل پر آ جاتا ہے کہ اس کے حافظے کو برش اپ کرنا پڑتا ہے، ذرا صاف کرنے کی ضرورت ہوتی ہے کہ بھئی گفتگو کے دوران قوت انتقال ذہن کیسے کام کرے، کہ میں بات کر رہا ہوں فوراً آپ کا ذہن منتقل ہو جائے کہ اس شخص نے وہ تقریر کی تھی، اس تقریر میں یہ جملہ تھا. آپ کی قوت انتقال ذہن کو کام کرنا چاہیے. تو میں نے یہ کہا تھا ایک دن کہ حضرت سلیمان کا تخت ہوا کے دوش پر تھا اور اپنے پورے لشکر کے ساتھ بساط سلیمان کو لیے ہوئے سلیمان پرواز کر رہے تھے کہ ایک کسان نے زمین پر سے آسمان کی بلندیوں پر اس بساط کو اڑتے ہوئے دیکھ کر کہا کہ اللہ تو کتنا عظیم المرتبت ہے، سبحان اللہ ما اوتی ابن داؤد، نے داؤد کے بیٹے کو اتنا سب کچھ دے دیا، داؤد کے بیٹے کو تو نے اتنا سب کچھ دے دیا. یہ گفتگو ہوا نے گوش ہمایوں نے نبوت میں پہنچائی. حکم ہوا بساط کو روکو، بساط رکی، سلیمان زمین پر آئے، کسان کے قریب پہنچے، کا کیا کہہ رہا تھا؟ کا یہی کہہ رہا تھا کہ جنوں انسو وحش و طائر آپ کے تابع ہیں، اللہ نے بہت کچھ دیا. کہا ہاں مجھے بہت کچھ دیا، مگر ایک مرتبہ صدق دل سے یقین کے ساتھ اگر تو سبحان اللہ کہے تو وہ میری اقلیم و مملکت سے افضل ہے. اس نے گھبرا کے کہا یا نبی اللہ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ کی اقلیم و مملکت سے میرا ایک مرتبہ تسبیح کرنا افضل ہے. کہا اس لیے افضل، اس لیے افضل ہے کہ میری دولت میری مملکت باقی نہیں رہے گی، تیرے تسبیح کا ثواب باقی رہ جائے گا، تیرے تسبیح کا ثواب باقی رہ جائے گا. یہ گفتگو امیر المومنین کے سامنے کی گئی اور علی سے پوچھا گیا کہ مولا یہ سلیمان نے کیسے کہہ دیا کہ ایک مرتبہ سبحان اللہ کہنا بہتر ہے، بہتر ہے مملکت سلیمان سے؟ ارشاد فرمایا تم کو شک کس بات پہ ہوا؟ کب شک کسی بات پہ ہوا؟ بس ایک مرتبہ. آپ نے فرمایا تم اس کو ایک مرتبہ نہ سمجھو، تم ایک مرتبہ نہ سمجھو. کہا مولا کیا قلیل کو قلیل نہ سمجھے؟ دیکھیے بحث، قلیل کو قلیل نہ سمجھے. آپ نے ارشاد فرمایا کیف یقل ما یتقبل، اسے قلیل کیسے کہیں جو قبول ہو. اسے قلیل کیسے کہیں جو قبول ہو. یہ دیکھیے کتنی بحث آپ کو کہاں تک لے جائے گی. کیف یقل ما یتقبل، اگر ایک پرے مگس برابر آنسو جو حدقہ چشم میں آ کے رک جائے اگر قبول ہو تو جنت واجب ہے. بحث آپ سمجھ رہے ہیں؟ قبول ہو اگر، قبول ہو اگر، کیف یقل ما یتقبل، اس کو قلیل کیسے کہیں گے جو قبول ہو جائے. تو قرآن مجید نے قلیل و کثیر کے مسئلے پر بڑا زور دیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ کچھ نہیں تو کم از کم 10 تقریریں مسلسل چاہیے جہاں قرآن مجید کی ان آیتوں کو جمع کرنے کی ضرورت پڑے گی کہ قرآن مجید نے کس مقام پر یہ ارشاد فرمایا ہے کہ صدق و خلوص و یقین و قوت قلب اطمینان کامل کی وجہ سے
مختصر سے مختصر عمل پھیل جاتا ہے. کچھ ذہن میں ہے گفتگو؟ مختصر سے مختصر عمل پھیل جاتا ہے اور اس کا ثواب بہت زیادہ ہو جاتا ہے، بہت زیادہ ہو جاتا ہے. یعنی اگر ابھی ذہن پہنچ نہ سکا تو پھر ایک مرتبہ سرعت فہم سے کام لیجئے. لفظ یاد رکھتے ہیں، سرعت فہم سے کام لیجئے، قوت انتقال ذہن کام کرے. اور وہ یہ کہ رمضان میں کبھی موقع آیا شب قدر میں جاگنے کا؟ شب قدر کیسے پھیل گئی، کیسے پھیل گئی؟ خیر من الف شهر، ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے ایک رات. یہ عدل ہے، یہ عدل ہے، یہ انصاف ہے کہ ایک رات کو عبادت کرے اور قرآن کہے خیر من الف شهر، ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے. مگر نہیں، قرآن بتلا رہا ہے کہ وہ رات جس کا ایک ایک لمحہ پھیل جائے اور ہر لمحے میں انسان کا دل قوت یقین کے ساتھ یہ طے کرے کہ آج اگر اس کی تسبیح کروں گا تو اس کو وہ قبول فرمائے گا، اس خلوص کے ساتھ ایک رات عبادت کر لینا، ایک رات عبادت کر لینا ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے. آپ کے لیے کہا ہے یہ. یعنی جس مسلمان کو یہ حکم ہے کہ سورہ قدر پڑھے، اس مسلمان کو یہ بھی تو حکم ہے کہ وہ سمجھے کہ سورہ قدر کیا ہے. اور اگر وہ سورہ قدر کو سمجھے تو یہ تو جانے کہ قدر کس کو کہتے ہیں. بڑی عجیب گفتگو چھڑ گئی. قدر کس کو کہتے ہیں؟ قدر، قدر قیمت پر ہے، قدر قیمت پر ہے، اور قیمت ضرورت پر ہے. گفتگو یہ آپ نہ سمجھیں کہ میں معاشیات یا اکنامکس پہ بحث کروں گا، نہیں، یہ علمی مسائل ہیں. قدر قیمت پہ ہے، قیمت ضرورت پہ ہے. ضرورت نہیں ہے تو لاکھوں روپے کی چیز کچھ نہیں، ضرورت ہے تو ذرا سی چیز بھی گراں ہو جائے. ڈھونڈو ڈھونڈو، اس وقت ضرورت ہے، اس وقت ضرورت ہے. تو ضرورت پر انحصار ہے قیمت، اور قیمت پر انحصار ہے قدر. پھر ایک مرتبہ دائرے کو گھما دیجیے، اور ضرورت کس چیز کی ہوگی، ضرورت کس چیز کی ہوگی؟ اسی چیز کی ہوگی جو قدر کے قابل ہو. پھر واپس آ گئے، ضرورت اسی چیز کی ہوگی جو قدر کے قابل ہو. بے قدر چیزوں کی ضرورت نہیں ہوتی، بے قدر چیزوں کی ضرورت نہیں ہوتی. اور بے قدری اور قدر کا احساس کیسے ہے؟ ذرا صاحب ہم فلوسافیکل ہو گئے. بے قدری اور قدر کا احساس کیسے ہے؟ علم سے. دیکھیے اب ذرا سی بحث اور آگے بڑھ گئی، اس سے بڑھ کے بھی کوئی بات ہو سکتی ہے کہ آپ جتنی دیر یہاں بیٹھے ہیں، آپ کتنی مرتبہ سانس کھینچ رہے ہیں؟ کتنی مرتبہ سانس؟ ہزاروں مرتبہ کھینچیں گے نا، ہزاروں مرتبہ. اگر ایک مرتبہ رکے تو، ایک مرتبہ رکے تو اس وقت اندازہ ہوگا کہ کیا قیمت ہے سانس. تو رکنے کے بعد اندازہ کرنے والے، اگر رکنے سے پہلے علم سے اندازہ کرے تو قدر ہو کہ جی رہے ہیں، جی رہے ہیں تو ہر سانس پہ شکر، اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تیرا شکر ہے. تو علم، علم بتلاتا ہے کہ قدر کیا ہے. جاہل ہے تو قدر نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے.
علم کے ساتھ قدر ہے، قدر منحصر ہے قیمت پر، قیمت کے ساتھ ضرورت ہے. یہ سب چیزیں جب آپ کے سمجھ میں آ جائیں تو جب یہ علم دیا وحی نے، وحی نے جب یہ علم دیا کہ یہ ہے قدر کی راہ، یہ آپ کا علم نہیں ہے، یہ ہے قدر کی راہ، تو اس قدر کی رات کی تعریف کر دی کہ ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے ایک رات. کسی نے اعتراض کیا؟ کسی نے اعتراض کیا کہ ایک رات کی عبادت کیوں ہزار مہینے سے بہتر ہے؟ اور اگر کوئی یہ کہہ دے کہ ایک آدمی ہزار آدمیوں سے بہتر ہے، بہت غور سے سنیے، ایک آدمی ہزار آدمی سے بہتر ہے، ذرا دل میں کھٹک ہو، کھٹک ہوگی، یہ کیا افضلیت کی بحث چھیڑ دی، یہ کیا افضلیت کی بحث چھیڑ دی. اور اگر رسول کہے، جس پہ وحی آتی ہے، اگر وہ کہے کہ جب قدر کرتے ہیں ایک ضربت کی، کتنی مرتبہ آپ نے سنا ہے اس واقعے، مگر علم چاہیے نا، علم دے کہ رسول نے کیوں کہا، رسول نے کیوں کہا، رسول نے کہا تھا اس لیے کہ اگر اس کے عدم کو دیکھیے، میں نے جیسا ابھی کہا اتنی دیر آپ بیٹھے، اتنی سانس کھینچتے ہیں، اتنا تنفس ہے آپ کا، اتنا نفس کھینچتے ہیں، ایک رک جائے تو زندگی گئی نا، رک جائے تو زندگی گئی، اور وہ ضربت نہ ہوتی تو اسلام جاتا نا. دل میں وحی کا رکھنے والا جان رہا ہے کہ قدر کیا ہے، اس قدر کو دیکھ کے قیمت کا اعلان کر رہا ہے. وہ قدر ہے، وہ علم ہے، یہ قیمت ہے کہ یہ ایک ضربت، اس کی قیمت عبادت ثقل ہے. شب قدر کا اعلان ہوا ہزار مہینے سے بہتر، ہزار مہینے سے بہتر، ہزار مہینے سے بہتر. بات دور جاتی ہے مگر میں نہیں رکوں گا، میں نہیں رکوں گا. راوی کو شک ہو گیا روایت، راوی حاضر ہے خدمت میں امام صادق، امام صادق کے خدمت میں حاضر راوی کو شک ہو گیا کہ ایک ضربت ثقلین کی عبادت سے افضل ہے. اس نے کہا فرزند رسول یہ حدیث ہے؟ کہا صحیح ہے. پھر کہا فرزند رسول صحیح ہے؟ کہا ہاں، اس قدر صحیح ہے کہ اس ثقلین میں میری عبادت بھی داخل ہے. میری عبادت کیوں؟ اس لیے کہ اسی علم کے ساتھ جس علم کے ساتھ رسول نے اعلان کیا تھا، اسی علم کی سطح پر یہ جواب ہے کہ اگر وہ مقابلہ نہ ہوتا تو پھر کون کہاں ہوتا، یہ سلسلہ کہاں ہوتا. تو اس منزل پر پہنچ کر ایک مرتبہ پھر آپ کو اب میں واپس نہیں لوٹاؤں گا، میں اسی بحث کو ختم کروں کہ قیمت قدر پر ہو. قدر اسی وقت ہے جب علم ہے. قرآن نے علم دیا کہ دیکھو ایک راہ، اس کی قلت کو نہ دیکھو، اس کے 12 گھنٹوں کو نہ دیکھو. سردی کی رات ہے کچھ طویل ہے، گرمی کی رات ہے کچھ مختصر ہے، ان چیزوں کو نہ دیکھو. مگر اگر قدر سے کٹ جائے، اگر قدر سے کٹ جائے تو ہزار مہینوں سے بہتر ہے. لیلۃ القدر خیر من الف شهر، ہزار مہینوں سے بہتر ہے. دیکھو عمل کی منزل پر آؤ، یہ تمہارے لیے ہے. اب راہ نبی کے لیے، نبی کے لیے یہ رات آتی اس لیے ہے. کیوں آتی ہے؟ تنزل الملائکہ والروح فیہا باذن ربہم
ملائکہ روح کو لے کر نازل ہوتے ہیں ہر آمر کے ساتھ, ہر آمر کے ساتھ. تو وہ آمر علم ہے کہ نہیں؟ دیکھیے گفتگو کس منزل. وہ آمر علم ہے کہ نہیں؟ ہر شب قدر جو مل رہا ہے وہ علم ہے کہ نہیں؟ کیا نبی کی موت کے بعد شب قدر ختم ہو گئی؟ اگر باقی ہے تو نزول ملک ہے, نزول ملک اور روح ہے تو سلسلہ علم ہے. سلسلہ علم ہے اس منزل پر جس بات کو واضح ہو جانا چاہیے, وہ بات یہ ہے کہ اگر نزول ملک اور نزول روح ہے نبی پر, نبی پر, تو اس کے معنی یہ ہے کہ نبی کے لیے تو کوئی بھی متشابہ نہیں ہے. میری بحث اب آپ سمجھ گئے؟ یعنی قرآن میں متشابہات ہیں, منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب و اخر متشابہات, اس میں کچھ آیتیں ہیں محکم, کچھ آیتیں ہیں متشابہ. فاما الذین فی قلوبہم زیغ فیتبعون ما تشابہ منہ ابتغاء الفتنۃ وابتغاء تاویلہ, اور جن کے دلوں میں مرض ہے, فتنہ ہے, بیماری ہے, وہ متشابہات کی پیروی کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ فتنہ پھیلائے, اور یہ کہہ کے فتنہ پھیلائے کہ ہم تو تاویل کر رہے ہیں, اور یہ تاویل کے بہانے سے فتنہ اس لیے ہم کہتے ہیں. وما یعلم تاویلہ الا اللہ والراسخون فی العلم, کہ متشابہات کی تاویل سوا خدا کے اور راسخون فی العلم کے کوئی نہیں جانتا. متشابہات کا علم پیغمبر کو ہے کہ نہیں؟ اور ہر متشابہ پیغمبر کے پاس محکم ہے کہ نہیں؟ بہت عجیب گفتگو ہے. جب قرآن نازل ہوا ہے, هو الذی انزل علیک الکتاب, اس نے تجھ پر کتاب کو نازل کیا. منہ آیات محکمات, اس میں آیات محکمات بھی ہیں. ہن ام الکتاب, یہ آل عمران کی آیت پڑھ رہا ہوں مسلسل. آل عمران قرآن مجید کا تیسرا سورہ ہے. وہ اخر متشابہ, اور کچھ اس میں متشابہ ہے. مگر جب ہم آیتیں نازل کرتے ہیں تجھ پر, تو جن کے پاس جہل ہے ان کا کیا عالم ہے؟ سورہ توبہ, سورہ توبہ کی ایک آیت ہے, اذا ما واذا ما انزلت سورتن, جب کوئی سورہ نازل ہوتا ہے, جب آیتیں نازل ہوتی ہیں, فمنہم من یقول, سننے والوں میں وہ لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں جو یہ کہتے ہیں, ایوکم زادتھو ھذہ ایمانا, اس سورہ نے کس کے ایمان میں اضافہ کیا؟ دیکھیے وہاں لفظ ایمان کیا معنی دے رہا ہے, یعنی تمہارے نالج میں کیا اضافہ ہو گیا, تمہارے علم میں کیا اضافہ ہو گیا, سورہ آ گیا. تو جب ہم سورہ نازل کرتے ہیں تو تیرے پاس بیٹھنے والے یہ کہتے ہیں, فَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ أَيُّكُمْ زَادَتْهُ هَٰذِهِ إِيمَانًا فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا زَادَتْهُمْ إِيمَانًا, جو ایمان لائے تو یقیناً ایمان میں اضافہ ہوا, جو ایماندار ہے ان کے ایمان میں یقیناً اضافہ ہوا. وَهُمْ يَسْتَبْشِرُونَ, اور وہ فرحت محسوس کرتے ہیں, بشارت طلب کرتے ہیں کہ ہمارے ایمان میں اضافہ ہوا. آیت آئی اور اضافہ ہوا, سورہ آیا اور اضافہ ہوا, ایک ایک آیت آتے گئی, ایمان والوں کے ایمان میں اضافہ ہوا. وہ اَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ, مگر جن کے دلوں میں بیماری ہے, جب سورہ نازل ہوتا ہے, زادتھم رجسن الى رجسہم وماتوا وہم کافرون, تو جیسے جیسے آیت نازل ہوتی ہے ان کی نجاست بڑھتی جاتی ہے, ان کی نجاست بڑھتی جاتی ہے. آیت ادھر نازل ہوئی, بہت غور کیجیے, آیت رسول پر نازل ہوئی, ان کی نجاست بڑھی. کیوں؟ کیا ربط ہے نزول آیت میں ان کی نجاست میں؟ کیا ربط ہے نزول آیت میں اور ان کی نجاست میں؟ کیا ربط ہے؟ بس ربط کچھ نہیں, اتنا ہی ربط کہ آیت نازل ہوئی, شک بڑھ گیا, شک بڑھ گیا اور بڑھ گیا نجاست, اور تو شک نجاست ہے. اب آپ سمجھ گئے, شک رجس ہے, جس کو رجس سے پاک کیا وہاں شک ہے ہی نہیں.
वहां यकीन ही यकीन है। तो अब इस आयत के बाद फिर वापस चले और वहां पहुंचकर कि जहां रसूल पर मलक आ रहा है रूह कुदस को लेकर और साल ब साल अहकाम दिए जा रहे हैं, वह उस नबी के लिए कुरान मुतशाबे है या मोहकम है, मिल्लत को फैसला करना है। दुनिया कहेगी कि नबी के पास हर मुतशाबे मोहकम है, इसलिए कि नबी के इल्म से बढ़कर किसी का इल्म नहीं, नबी के इल्म से बढ़कर किसी का इल्म नहीं है, कोई आयत मुतशाबे नहीं है नबी के पास, सब मोहकम है, इसलिए कि नबी तावील जानता है, नबी तावील जानता है, नबी रासिख फिल इल्म है। ये राजी हो गजाली हो फाराबी की जरूरत नहीं है, नबी राशिक फिल इल्म है, यानी उसके पास हर मुतशाबे मौकम है। सिर्फ पूछना यह है कि जब वो दुनिया से गए तो वो जो इल्म था कि हर मुतशाबे मौकम हो जाता वो किसी को दे गए या रोक लिया, किसी को दे गए? अगर रोक लिया तो अरहाम उम्महात में और असलाब रिजाल में कयामत तक जो उम्मती आने वाले थे सबके लिए हलाकत है। मेरे अल्फाज को समझ में जरा सा सकील अल्फाज हो रहे, कयामत असलाब आबा में जो उम्मत आने वाली है वो हलाकत में है, इसलिए कि कोई मुतशाबे की तावील करने वाला नहीं है। और अगर किसी को दे गए तो जाहिर है जिसको दे गए उसको बाबे मदीना इल्म बना गए। अब आप समझ गए कि क्यों कहा बाबे मदीना इल्म बना गए, कि अब तुम जानो और ये इल्म तावील है तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए है। हमारे यासिर से सिफीन में किसी ने पूछा कि क्या ये हदीस सही है कि तुमको फिरके बागिया कत्ल करेगा, तू क्या कहता है? कहा मैं तो समझता हूं कि सही है। कहा तू मौजूद था उस महफिल में जिसमें रसूल कहते थे कि हमारे यासिर को फिरका बागिया कत्ल करेगा, तेरा बाप भी मौजूद था। और वो सब जो लश्कर में है वो सब मौजूद थे उस महफिल में। तो आखिर अम्मार समझाओ कि बात क्या है, बात क्या है? बात कुछ जब तक रसूल जिंदा थे इसी अलम के नीचे इशारा करके उस अलम की तरफ जो अली के पास है, अम्मार यासिर ने कहा इसी अलम के नीचे हम रसूल के साथ साथ तंजील पर लड़ चुके हैं, आज उसी अलम के नीचे अली के साथ साथ हम तावील पर लड़ राशिख फिल इल्म बाकी है। अजीब गुफ्तगु छिड़ गई, राशिख फिल इल्म बाकी है और कयामत तक रहेगा जब तक के मुतशाबहात हैं, ताकि हर मुतशाबे हर दौर में मोहकम होता जाए, मोहकम होता जाए। और हम तावील पर लड़ रहे हैं उसी आलम के नीचे, जाहिर है कि तावील पे लड़ना उसके माना ये कि मुतशाबह को हम मोहकम बना रहे हैं, और अगर कोई इस मुतशाबह को मोहकम बनाना पसंद न करे और शुकूक में मुब्तला रखना चाहे तो यकीनन वो दीन से बगावत कर रहा है। इसलिए अम्मार तुम्हारा कातिल नहीं है मगर वो जो दीन से बगावत कर जाए। बहरहाल जो कुछ भी सही गुफ्तगू इल्म की है, इल्म की है, इल्म मुमकिन नहीं है कि आए जब तक के यकीन न हो, तो जरा सा इल्म सही अगर आप वाकई हासिल कर रहे हैं जरा सा इल्म तो थोड़ा सा लीजिए मगर यकीन के साथ लीजिए। अच्छा यह यकीन डिस्टर्ब कब होता है, यकीन को तकलीफ कब पहुंचती है, यकीन को परेशानी कब होती है? जब खामखा के इंसान जिस चीज को न जाने उसमें मुदाखलत की फिक्र करे, नहीं जानता है मुदाखलत कर रहा है, तकलीफ हुई,
समझता नहीं है इशारे को, टटोलना चाहता है इशारा क्या है, तो उसको समझाए कौन। देखिए माशाल्लाह से पढ़े लिखे बच्चे मौजूद हैं यहाँ जिन्होंने कम से कम इब्तदाई जमातों में अलजबरा को पढ़ा है। आपको मालूम है एक मामूली सी चीज, बहुत ही इब्तदाई जमातों के लिए एक्स प्लस वाई होल स्क्वायर इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर प्लस टू एक्स वाई प्लस वाई स्क्वायर, ये क्या हुआ, इशारा हुआ। एक पूरे उर्दू में उसका तर्जमा किया ला मुजबित मा, कुल की दूसरी मसावी है ला की दूसरी, मुजबित दो ला मा, मुजबित मा की दूसरी। अब जिसको कुछ भी अकल ना हो अगर आप उसको हजार बरस समझाएं कि ये ला है ये मा है ये दूसरी है, उसके समझ में नहीं आएगा। आप समझ, हर इल्म का एक इशारा है, हर इल्म का एक इशारा है। और जब इंसान न जानकर किसी गलत इशारे में दखल दे तो न इल्म आता है न यकीन आता है। मैं एक तवील तकरीर कर चुका हूं मरकजी इमाम बारगाह में इस सिलसिले में कि किसी भी इल्म के मुताल्लिक, किसी मजहब के मुताल्लिक, किसी आहीन के मुताल्लिक, किसी शायर के मुताल्लिक डिटैच करके मत पूछो कि इसके क्या माने हैं। हर चीज को एज ए होल लेने की कोशिश करो, उसको तमामन कबूल करो। ये मैं बहस कर चुका हूं, या तमामन रद्द कर दो या तमामन कबूल करो। एक सिलसिला है इल्म का, एक सिलसिला है इल्म का। उस सिलसिले में से एक कड़ी को निकाल के पूछ रहे हैं मातम क्यों हो, तो ये इशारियत है। आपको क्या समझाएं, आपको समझाएं क्या क्या इशारियत क्या है। ये मजलिस क्यों हो, इशारियत है ये। एक तवील फिक्र के सिलसिले से ये एक सिंबल आया है जिसके पीछे माजी की एक तवील तारीख है। तो आप समझे ना, उमूमन लोग सवाल करते हैं कि मातम भाई मातम को हम कैसे समझाएं, कैसे समझाएं। वाकई हम नहीं समझा सकते। किसी एक डॉक्टर के पास पूरी दोस्ती के बावजूद आप जाके बैठ गए और आपने कहा जरा मुझे बतलाइए तो ये टाइफाइड के जर्म्स कैसे होते हैं, तो वो अपना क्या आपके लिए दिमाग खपाएगा, अपना मख खराब करेगा, क्या करेगा, आपको कैसे समझाएगा कि जिसको सिलसिले से मेडिसिन न मालूम हो, जो पैथोलॉजी को न जाने, जो इल्म तशरीह को न जाने, जिसको खून के जर्रों का इल्म ना हो, जिसको जरासीम का इल्म ना हो, कैसे समझाए कि बाप बेटे को बहुत चाहता है मगर डॉक्टर से बहस कर रहा है मुझे समझाइए कि आपने क्यों कहा है टाइफाइड है। तो कहेगा आप जाहिल है, अगर आप इलाज नहीं करवाते जाइए। यानी ये उसकी आजिजी नहीं है। देखिए मैं क्या कह रहा हूं, उसकी आजिजी नहीं है, उसकी जहालत नहीं है। इसलिए अगर आपने पूछा मातम क्या है, हम नहीं बतला सकते तो हमारी जहालत नहीं है ये। एक तवील सिलसिले से किसी एक कड़ी को निकालकर अलग करके समझाना वो नामुमकिन, बिल्कुल नामुमकिन है। एक लफ्ज को ले लिया और उसको समझा रहे हैं तो उसके लिए फिर पूरी तारीख को दोहराने की जरूरत है। यही वजह है कि वो बच्चे जो मजलिसें सुनते सुनते जवान हुए, वो जवान जो मजलिसें सुनते सुनते बूढ़े हो गए, उनका इल्म फिर कलील नहीं रहता। उनको इतनी दौलत मिल जाती है, इतनी दौलत मिल जाती है कि वो एक माजी की तवील तारीख को लेके आगे बढ़ते हैं अपने सिंबोलिज्म में। यह इशारियत है, यह इशारियत है। गुफ्तगू खत्म हो गई आज के लिए। अहले बैत को जब कायद के हवाले कर दिया गया तो एक दिन हिंदा बिनते आमिर इब्न अब्दुल्लाह ने कहा कि यजीद तेरी इजाजत है मैं कैदियों को देखने जाऊं। कहा क्या करेगी, कहा अपने घर बुलाऊंगी।
میں ماضی کی ایک طویل تاریخ دے رہا ہوں. کہا شوق سے جا. ظاہر ہے کہ بادشاہ کے گھر سے چلی تھی, بڑے انتظامات کے ساتھ پہنچی. قید خانے میں جا کے عابد بیمار کو دیکھا, ان کے قدموں پر سر جھکا دیا. عابد بیمار نے کہا تو ایک اسیر کے قدموں پر کیوں سر جھکا رہی ہے؟ کہا فرزند رسول کوئی بات چھپی ہوئی نہیں ہے, چھپی ہوئی نہیں ہے, مجھے علم ہے کہ محمد کا گھرانہ قید ہے. پھر شہزادی کے پاس پہنچی, ادب سے سلام کیا, دو زانو ہو کے بیٹھ گئی. کہ شہزادی دل چاہتا ہے آج آپ میرے گھر آئیں, آج آپ میرے گھر آئیں. تو شہزادی نے کہا کیوں؟ کہا فرزند کا شہزادی بس یہی کیا آئے بیٹھے کچھ دیر. کہا اسیروں کو بلانے کا مطلب کیا ہے, تماشا کروانا چاہتی ہے؟ کہا نہیں خدا کی قسم دی آپ کے آنے سے عزت ہوگی. کہا ہندا سن, بھائی کے مرنے کے بعد بہن اب یوں نہیں آئے گی, اب آئے گی تو حسین کی مجلس کے لیے آئے گی, اب آئے گی تو ماتم کے لیے آئے گی. اور یہی دستور رہا ائمہ کا کہ پھر دعوت میں نہیں گئے. یہ طویل تاریخ ہے ہماری. کہا اچھا شہزادی یہی ہو. اس سلسلے میں ایک بات اور بتلاؤں, شیخ عباس قمی نے بڑا اہم مقتل لکھا ہے نفس المحموم. اس میں سر حسین ابن علی پہ گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے لکھا کہ جس دن سے سر حسین پہنچا تھا رات میں تو مقفل رہتا اور دن کے وقت قصر یزید کے دروازے پر آویزہ ہوتا. ہندا نے دعوت کا انتظام کیا, شہزادی نے قبول کیا, تو رویا عورتیں آ کے کھڑی ہو گئی. پردوں کا انتظام تھا, عورتیں پکار رہی تھیں خبردار کوئی ادھر نہ آئے, محمد کی نواسیاں آ رہی ہیں. بڑے اہتمام کے ساتھ شہزادیاں گھر پہنچے. مختصر جملے, دروازے میں قدم رکھنا ہی چاہتی تھی شہزادی کہ نظر پڑی بھائی کے سر پہ. کہا ہندا اچھی مہمانی ہے, بھائی کے سر کو آویزاں کیا ہے قصر پر اور بہن کو دعوت دی. آدمی طلب کیا گیا, سر اتار کے اس نے جناب زینب کے ہاتھوں پر رکھ دیا. شہزادی نے سر کو سینے سے لگایا. گھر میں آئیں اور مٹی پر بیٹھ. بڑے بڑے دالانوں میں فرش کا انتظام تھا. اراکین مملکت شام کی عورتیں اچھے اچھے کپڑے پہن کے آئی تھی. جب انہوں نے دیکھا کہ شہزادی وہ سیدھا لباس میں ہے جو گرد میں اٹا ہوا ہے, تو گھبرا کے اپنے اپنے گھروں کو بھاگی, پرانی پوشاک پہن کے نزدیک آئیں. ہندا نے ہاتھ جوڑ کے کہا شہزادی اب چلیے صدر میں. کہا ہندا زینب نے عہد کیا ہے جب تک زندہ رہوں گی اب آسمان ہی کے نیچے بیٹھوں گی, سائے میں نہیں بیٹھوں گی. تمام اراکین شام کی عورتیں اطراف آ کے بیٹھ گئیں. جب سب بیٹھ گئیں تو ایک مرتبہ علی کی بیٹی بھائی کے سر کو لے کے کھڑی ہو. یہ ہماری تاریخ, ہم اس تاریخ سے مسلسل. کہا کیوں زنان شام, جانتی ہو یہ کس کا سر ہے؟ یہ محمد کے نواسے کا سر ہے جس کو تمہارے مردوں نے مہمان بلا کے قتل کر دیا. اعوذ باللہ السمیع العلیم من